أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صدق الله العظيم. بزرگان محترم عزیز دوستو، بات ہماری الرحمن الرحیم پر چل رہی تھی کہ حق تعالی شانہ بہت مہربان نہایت رحم والے، حق تعالی شانہ کو اپنی مخلوق پر 70 ماؤں سے زیادہ پیار اور محبت ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے ایک واقعہ پیش آیا، اس وقت آپ نے یہ بیان فرمایا کہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عامر وہ جا رہے تھے، ایک درخت کے اوپر دیکھا چڑیا کے دو بچے بل بلا رہے تھے، چہچہا رہے تھے. آپ نے ان گھونسلوں میں ان بچوں کو دیکھا، بڑے پیارے، بڑے حسین و جمیل، اور ان کا اچھلنا اور کودنا جسے چھوٹا بچہ ہوتا ہے کیسا اچھلتا ہے اور کودتا ہے تو محبت ہو جاتی ہے، پیار ہو جاتا ہے. تین بچوں سے محبت ہو گئی تو آپ نے وہ دونوں بچے اپنے ہاتھ میں لے لیے اور اس کو ایک کپڑے میں لپٹ لیا. تھوڑی دیر کے بعد چڑیا آئی اور آ کر وہ منڈلانے لگی کہ میرے بچے کہاں ہیں. چنانچہ کبھی وہ ان کے سر کے اوپر منڈلا رہی تھی، وہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشارے کو نہیں سمجھ رہے تھے کہ چڑیا کیا کہنا چاہ رہی ہے. بہرحال وہ منڈلاتی رہی، آخر اس صحابہ کی طرف سے کوئی مومنٹ نہیں ہوئی اور کوئی حرکت نہیں ہوئی تو اس کے کندھے پر بیٹھ گئی، اس کے کندھے پر، اور پھر چہچہانے لگی، آواز کرنے لگی. وہ صحابی تب بھی سمجھ نہیں پائے. یہ دو بچے لے کر دربار رسالت، دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں آئے اور آ کر اللہ کے نبی سے کہا کہ یا رسول اللہ، میں آ رہا تھا، درخت پر یہ دو چڑیا کے بچے تھے، میں نے پکڑ لیے اور اس کے بعد یہ چڑیا اس طرح منڈلانے لگی یہاں تک کہ میرے کندھے پر آ کر بھی بیٹھ گئی اور اسی طرح چہچہانے لگی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عامر، آپ اس کے اشارے کو نہیں سمجھ پا رہے کہ بھئی یہ دونوں بچے ہیں تو اس کو آزاد کر دیں، میرے بچے ہیں، میرے جنے ہوئے ہیں، میں اس کی ماں ہوں، لہذا ان بچوں کو تو آزاد کر دے. اس لیے وہ آپ پر منڈلا رہی تھی، جب تو نے اس اشارے کو نہیں سمجھا تو وہ تیرے کندھے پر آ کر بیٹھ گئی اور یہ کہنے لگی کہ اگر تو چاہے تو مجھے بھی پکڑ لے اور مجھے بھی گرفتار کر کے ان بچوں کے ساتھ کر دے، میں بھی گرفتار ہونے کے لیے، میں بھی قید و بند میں آنے کے لیے تیار ہوں میرے بچوں کے خاطر. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دیکھو، ماں کی قربانی، ماں اپنے بچوں کے خاطر قید و بند میں آنے کے لیے، گرفتار ہونے کے لیے تیار ہے کہ میرے بچوں کو چھوڑا جائے. ماں اور بچوں کا جو پیار ہے وہ عجیب و غریب ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسی 70 ماؤں سے زیادہ اپنی مخلوق پر، اپنے بندوں پر پیار آتا ہے، اپنے بندوں سے محبت ہوتی ہے حق تعالی شانہ کو. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ وہ الرحمن الرحیم ہے، بڑا مہربان، نہایت ہی رحم والا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اپنی ایک رحمت کا حصہ تقسیم کیا، اسی ایک رحمت کے حصے سے یہ دنیا میں جتنی مہربانیاں ہو رہی ہیں عزیزوں، وہ اس ایک حصے کا خاصہ ہے، وہ ایک حصے کا نتیجہ ہے کہ دنیا میں ایک دوسرے سے پیار و محبت ہوتی ہے میرے عزیزوں. اور اللہ کو اپنے بندوں پر کتنا، اپنی مخلوق پر کتنا پیار آتا ہے میرے عزیزوں.
دیجیے گا مخلوق پر پیار کا آنا، محبت کا آنا کوئی ضروری نہیں کہ وہ مسلمان ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر بندے سے پیار ہے، چاہے وہ فرما بردار ہو چاہے وہ نافرمان ہو. دنیا میں سب کو محبت اللہ نے برابر دی ہے، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو. چنانچہ مفسرین نے ایک واقعہ حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں لکھا ہے. میرے عزیز ہم سب جانتے ہیں، مشہور واقعہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کتنی لمبی مدت اپنی قوم میں محنت فرمائی، دعوت دی. قال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا. اور پھر کہا کہ یا اللہ انی دعوت قومی لیلا، رات میں بھی بلایا دن میں بھی بلایا، میں نے انفرادن بھی بلایا اجتماعن بھی بلایا، ہر طرح میری قوم کو میں نے دعوت دی. حضرت نوح علیہ السلام جب اپنے قوم کو دعوت دے کر عاجز آ گئے اور قوم کی طرف سے مناسب جواب نہیں ملا بلکہ آپ کو ستانے لگے اور پریشان کرنے لگے، تو حضرت نوح علیہ السلام نے ایک بار اللہ سے بد دعا کر دی اور یہ کہا رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، کہ اللہ اس سرزمین پر اس قوم میں سے کسی کو مت چھوڑ، سب کو ہلاک کر دے، تباہ و برباد کر دے. بہرحال بد دعا کرنا تھا، بد دعا تو کر دی. اور یاد رکھے پیغمبر اللہ کے قریب بندے ہوتے ہیں، منتخب بندے ہوتے ہیں، اللہ ان کی بات کو رد نہیں کرتا، ان کی دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ رد نہیں کرتا. دعا قبول ہو گئی اور اسی طرح عذاب آیا. عذاب کیسا آیا؟ اوپر سے بھی پانی، نیچے سے بھی پانی، اور پوری قوم کو تباہ و برباد کر دیا، غرق کر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی میں. اب غرق تو ہو گئی قوم، نوح علیہ السلام کو اللہ نے کشتی میں بیٹھنے کا حکم دیا کہ آپ کشتی میں سوار ہو جائے، تو آپ بھی سوار ہو گئے. آپ کے ساتھ اتنے ایمان لانے والے تھے وہ سب کشتی میں سوار ہو گئے، وہ بچ گئے، اللہ نے ان کو بچا لیا. جب وہ بچ گئے اور اپنی اپنی جگہ پر جب آ گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی آزمائش کے لیے اپنے بندوں سے کتنا پیار اور محبت ہے حق تعالیٰ شانہوں کو یہ دکھانے کے لیے نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ اے نوح میرا حکم ہے کہ مٹی کے برتن بناؤ. نوح علیہ السلام نے مٹی کے برتن بنانا شروع کیا، کافی ڈھیر برتن بنا دیے، بہت برتن بنا دیے. اب یہ برتن تیار ہو جانے کے بعد پھر اچانک اللہ کا حکم آیا کہ اے نوح سارے برتن کو توڑ دو. نوح علیہ السلام اللہ کے سامنے بحث کرنے لگے کہ اللہ جب برتن بنا کر توڑوانا ہی تھا، ختم کروانا تھا، تو آپ مجھے پہلے سے بنانے کا حکم ہی نہ دیتے، میں برتن ہی نہ بناتا کہ توڑنے کی نوبت آ جاتی. تو نوح علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا کہ نوح میرا حکم ہے، پہلے بھی میرا حکم تھا، یہ بھی میرا حکم ہے، آپ حکم کے تابع ہیں، حکم کے آپ پابند ہیں، ہم جو کہیں وہ آپ کو کرنا ہے. نوح علیہ السلام کی طبیعت پر یہ بات بہت گرا گزری، بہت بھاری گزری. میرے عزیزوں کوئی چیز ہمیں بنانے کو کہا جائے، رات دن پسینہ ایک کر کے ایک چیز بنائی جائے اور اس کے بعد پھر کہا اس کو توڑ دو، تو ہماری طبیعت آمادہ نہیں ہوتی کہ یار رات دن پسینہ بہایا، کتنی محنت کے بعد اس کو تیار کیا، اور تیار کرنے کے بعد آپ یہ کہہ رہے کہ اس کو توڑ دو، تو یہ بات کیسے بنے گی؟ تو نوح علیہ السلام کو اللہ نے کہا سب برتن توڑ دو. تو نوح علیہ السلام نے بہرحال ناگواری کے ساتھ توڑ تو دیا، اللہ کا حکم تھا، لیکن بڑی ناگواری گزری، بہت دل پر تکلیف ہوئی اور اسی طرح اس برتن کو توڑ ڈالا، ختم کر دیا. موسیٰ علیہ السلام، حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ نوح کیا ہوا، ناگواری کیسے ہو گئی؟ تو کہہ رہے کہ اللہ اتنی محنت سے برتن میں نے بنایا اور آپ نے توڑنے کا حکم دے دیا، آپ نے ذرا بھی ہمارا لحاظ نہیں کیا. تو کہ نوح سن لے، جب تو نے میرے حکم سے میری سرزمین پر میری مٹی سے برتن بنائے اور برتن بنانے کے بعد پھر میں نے ہی آپ کو توڑنے کا حکم دیا، اس میں آپ کا کچھ نہیں گیا، آپ کا کچھ نہیں گیا اور آپ نے برتن توڑ دیے، تو
اے میرے نوح جس قوم کو میں نے ہلاک کیا وہ بھی تو میرے بندے تھے، تو نے تو اٹھا کر دعا کر دی رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، کہ اے خدا اس سرزمین پر رہنے والوں میں سے کسی کو مت چھوڑ، تو یہ سارے میرے بندے ہیں، چاہے وہ میرے فرما بردار ہو اور میرے نافرمان ہو، لیکن ہے تو میرے بندے، مجھے تمام بندوں سے پیار ہے، مجھے تمام بندوں سے محبت ہے، وہ تو دنیا کے اندر میں سب کے ساتھ برابر کا معاملہ کرتا ہوں۔ میرے عزیزوں یاد رکھیں، اللہ کی دو صفت جو یہاں پر بیان کی گئی، الرحمن الرحیم، اس میں رحمان کا تعلق دنیا سے ہے اور رحیم کا تعلق آخرت سے ہے۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں ہر ایک کو محبت برابر دے رہا ہے، دنیا کی ساری نعمتیں سب کو اللہ دے رہا ہے، روزی سب کو مل رہی ہے، مسلمان ہو غیر مسلم، فرما بردار ہو اللہ کا نافرمان ہو، سب کو روزی مل رہی ہے، پانی سب کو مل رہا ہے، ہوا سب کو مل رہی ہے، زمین کا دسترخوان سب کے لیے بچھا ہوا ہے، جو حاصل کرنا چاہے کر سکتا ہے۔ ایک فرما بردار بھی زمین میں بیج ڈالتا ہے تو کھیتی اگتی ہے، ایک نافرمان بھی، اللہ کا باغی بھی زمین میں بیج ڈال رہا ہے، اس کے لیے بھی کھیتی تیار ہوتی ہے۔ تو دنیا کی ساری نعمتیں سب کے لیے عام ہے، سب کے لیے عام، چاہے وہ فرما بردار ہو چاہے وہ نافرمان ہو، سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ دے رہا ہے، بلکہ کبھی کبھار حتی لا شانہ ہو غیروں کو زیادہ دے رہا ہے، مسلمان کو کم مل رہا ہے اور نافرمانوں کو زیادہ مل رہا ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی نے اعلان کیا کہ دیکھو دنیا، الدنیا سجن المومن و جنت للکافر، کہ دنیا یہ تو مسلمانوں کے لیے قید خانہ ہے اور غیروں کے لیے وہ تو جنت ہے، ہمارے لیے قید خانہ اس لیے ہے کہ ہم کوئی کاروبار شروع کریں تو کاروبار شروع کرنے سے پہلے تحقیق کرنی پڑے گی بھائی، کہ اس میں جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، کہاں شریعت کے مطلب دائرے کے باہر جا رہے ہیں اور کہاں مطلب ہمیں کوئی معنی پیش آ رہا ہے۔ غیروں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، لیجیے بڑے بڑی لون اور اسی سے کاروبار کیجیے، سودی کاروبار ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن مسلمانوں کے لیے سارے مسائل ہیں۔ مسلمان دائرے رہ کر کاروبار کرے گا، دائرے میں رہ کر اپنا دھندا کرے گا عزیزوں، تو یہ ساری چیزیں مسلمانوں کے لیے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے نوح سے کہا کہ اے نوح یہ سارے میرے بندے ہیں، گرچہ وہ نافرمان ہیں، پیدا تو میں نے کیے، وہ میری مخلوق ہیں، اور آپ نے تو بد دعا کرنے کو کہہ دیا کہ رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، چلو میں نے تمہاری دعا کا لحاظ کرتے ہوئے ساری مخلوق کو ہلاک کر دیا، لیکن یاد رکھنا جس طرح آپ کو برتن توڑنے میں تکلیف ہوئی ہے، ان بندوں کو ہلاک کرنے میں بھی مجھے تکلیف ہوئی ہے۔ اس لیے میرے عزیزوں حضرت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ آپ دیکھیں، طائف، طائف کا واقعہ، طائف جانے کے بعد آپ ایک امید لے کر گئے تھے کہ چلو طائف میں میری رشتہ داری ہے، میری قرابت داری ہے، لوگ میری بات کو سنیں گے۔ آپ طائف تشریف لے گئے اور طائف جانے کے بعد آپ کا کیا حال ہوا؟ آپ کو مارا گیا، پیٹا گیا، آپ کو لو لوہان کر دیا گیا، فرشتے آئے اور آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کی اجازت ہو، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ان طائف والوں کو دو پہاڑوں کے بیچ میں پیس ڈالوں، پورے طائف کو ختم کر دوں۔ اللہ کے نبی آپ کی اجازت دیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رحم کا معاملہ فرمایا کہ نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں، آپ نے بد دعا نہیں فرمائی بلکہ یوں کہا اللہم اہدِ قوم لا یعلمون، یا اللہ اس قوم کو ہدایت دے، وہ جانتی نہیں ہے کہ نبی کیا ہے، رسول کیا ہے، تیری کتاب کیا ہے، وہ جانتے نہیں ہے، یا اللہ اس قوم کو ہدایت دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا نہیں فرمائی، آپ نے ہدایت کی دعا فرمائی اس قوم کے لیے۔ معلوم ہوا کہ میرے عزیزوں بندے کو چاہیے کہ مخلوق کے ساتھ مہربانی کا معاملہ کرے اور اسی طرح ہر ایک کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرے۔ اللہ خود رحمان ہے، اللہ خود رحیم ہے، اور اللہ لوگوں کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرتا ہے۔ اسی لیے دیکھیے حدیث میں آتا ہے کہ ایک فاحشہ عورت تھی، بخاری شریف میں واقعہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا،
وہ طائفہ تھی بہت برا کام کر رہی, رات دن اس کا کاروبار ہی برے کام کرنا, اور باقاعدہ لوگ اس کا وقت لیتے تھے, بڑی بڑی قیمتیں ادا کرتے تھے اور برائی کے لیے اس کے پاس جایا کرتے تھے. وہ عورت ہر حال میں پورے مطلب علاقے میں وہ فیمس عورت تھی, برا کام کرنا اس کی طبیعت میں تھا. بہرحال لیکن ایک بار وہ جا رہی تھی اور اسی طرح دیکھا کہ ایک کتا بہت ہی ہانپ رہا ہے اور گرمی کی وجہ سے اور پیاس کی وجہ سے وہ پریشان ہو رہا ہے. اس نے آگے پیچھے نظر دوڑائی اور ایک جگہ کنواں دیکھا, اس کنویں کے اندر پانی بہت نیچے تھا. اس نے تدبیر لڑائی کہ کس طرح اس پانی کو نکالا جائے, اور پانی نکالنے کے بعد اس کو پلایا جائے. عزیز برن اس نے اپنی دوپٹا جو اوڑھنی تھی وہ نکالی اور اس کے پیروں میں موزی سمجھے موزہ تھا وہ موزہ اور وہ موزی باہر نکالی, موزی کو مطلب ڈال کر کنویں میں ڈالا اور اس سے دھیرے دھیرے پانی نکالا. ایک بار دو بار کئی بار کر کے کتے کو پلا دیا. دیکھو طائفہ عورت جس کا ایک کام بھی اچھا نہیں لیکن اس کو اس نے پانی پلا دیا, اس کتے پر رحم کیا, اس کتے پر رحم کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اللہ کی طرف سے وحی آئی کہ آپ اس عورت کو بشارت دے دو کہ یہ عورت جنتی ہے. عزیز مخلوق پر رحم, انسان تو انسان حیوان کے ساتھ اس نے رحم کا معاملہ کیا اور اس کی پیاس کو بجھایا, تو اللہ کے نبی کو بشارت دی گئی کہ یہ عورت جنتی ہے. اس کے برخلاف ایک عورت تھی جو بڑی زاہدہ بڑی عابدہ رات دن تلاوت کرنے والی اور رات دن اللہ تعالیٰ سے لو لگانے والی, لیکن ایک بار اس نے ایک بلی کو جو اللہ کی مخلوق ہے اس کو باندھ دیا, پورا دن کھانا پینا اس کو نہیں دیا اور عزیز اس کو ترپائے رکھا اور اس کے بعد اس بلی کا انتقال ہو گیا, مر گئی وہ. دیکھیے مخلوق پر رحم نہیں کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آئی, اس عورت کو کہہ دو, اس عورت کو کہہ دو کہ یہ جہنمی ہے, حالانکہ وہ عابدہ رات کو عبادت کرنے والی روزہ رکھنے والی تمام اچھے اچھے کام کرنے والی لیکن مخلوق کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ نہیں تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جہنم دکھائی. میرے عزیزوں اس کے علاوہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو عورتوں کا واقعہ آیا, ایک مقدمہ اور ایک کیس آیا اللہ کے نبی کے پاس. اللہ کے نبی سے کہا گیا کہ دیکھو ایک وہ عورت ہے جو رات دن عبادت کرتی ہے اور اسی طرح بہت زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق قائم کرتی ہے لیکن اپنے پڑوسی کو ستاتی ہے, اپنے پڑوسی کو وہ ستاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ عورت جہنمی ہے. اور ایک وہ عورت تھی جو فقط فرائض اور واجبات ادا کرتی, بس فرض نماز پڑھ لی واجبات ادا کر لی اور کوئی کام نہیں, لیکن اس کا پڑوسی اس سے راضی تھا, ہمیشہ پڑوسی کا خیال کرتی اور پڑوسی کو وہ راضی رکھتی اور اس کے کام آتی, بس اتنا ہی کام اس کا تھا. اللہ کے نبی نے اس عورت کے بارے میں فیصلہ فرمایا کہ یہ عورت جنتی ہے. میرے عزیزوں یاد رکھے ہماری عبادتیں ہماری جگہ ہیں, عبادتیں بہت اچھی چیز ہے, اس سے اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے, لیکن مخلوق کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کیجیے, مخلوق کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ کیجیے, مخلوق کے ساتھ اچھائی سے پیش آئیے اور مخلوق کے ساتھ غمخاری کا معاملہ کیجیے. یہ تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. آخری بات سنا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. حضرت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب آپ پر پہلی وحی آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے حد پریشان اور پریشانی کے عالم میں تھے. گھر گئے جا کر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا کہ زملونی زملونی میرے چادر اڑا دو, بہت ٹھنڈی لگ رہی ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے تحقیق کی کیا ہوا, کہا کہ ایسا ایسا ہوا کہ میں غار حیرا میں تھا, اچانک ایک فرشتہ آیا ناموس آیا اور اس نے آ کر اقرأ بسم ربک الذی, یہ آیات مجھے سنائی ہے,
پوچھے دیا گیا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ایک رشتہ دار ورقہ ابن نوفل جو آسمانی کتابوں کے جاننے والے تھے, حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی کو ان کے پاس لے گئی اور کہا کہ دیکھو آپ کو بھتیجے کو کیا ہوا. تو آپ نے سب واقعہ سننے کے بعد کہا کہ اس کو کچھ ہونے والا نہیں ہے, یہ وہی فرشتہ ہے جو اور نبیوں کے اوپر آیا کرتا تھا, اس کی شان بڑی ہونے والی ہے, آپ گھبرائیے نہیں, اس کو کچھ ہونے والا نہیں ہے, بلکہ یہ پوری دنیا کا آقا و سردار بنے گا, لوگ اس کی اتباع کریں گے. اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب آپ کی حالت اور پریشانی کو دیکھا تو آپ نے فرمایا یا رسول اللہ آپ اللہ لا یخزیک اللہ ابدا, یہ اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ آپ کو ذلیل و رسوا نہیں کرے گا. یاد رکھو اللہ آپ کو ذلیل و رسوا نہیں کرے گا, کیوں؟ اس لیے کہ آپ مخلوق کے کام آتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا یا رسول اللہ یا نبی اللہ انک لتصل الرحم, آپ تو صلہ رحمی کرتے ہیں, رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرتے ہیں, قرابت داری کا لحاظ کرتے ہیں, لہذا آپ کو اللہ ذلیل و خوار نہیں کرے گا. وقت سبل معدوم, اور آپ بے روزگاروں کے لیے روزگار فراہم کرتے ہیں کہ کسی کے گھر میں کھانا نہیں, کسی کے گھر میں ضرورت کی چیزیں نہیں ہے, آپ انہیں دیتے ہیں, آپ انہیں دلاتے ہیں, اور یہ ایک مخلوق پر ہمدردی ہے. پھر آپ نے فرمایا وتقر الضعیف, آپ مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں, آپ کیا کوئی مہمان آ گیا وہ مہمان واپس نہیں جاتا, اللہ کے نبی نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضعیفا, جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو چاہیے کہ وہ اپنے مہمان کا اکرام کرے, مہمان آتے ہیں آپ مہمان نوازی کرتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا وتعین علی نوائب الحق, جب کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے تو آپ اس کے لیے مدد فراہم کرتے ہیں, کوئی عام حادثہ پیش آ گیا, کوئی زلزلہ آ گیا, کوئی حالات پیش آ گئے جس میں ضرورت رہتی ہے تو آپ لوگوں کی ضرورت کا خیال کرتے ہیں. تو یہ وہ کام ہے جو مخلوق سے تعلق رکھتے ہیں, اور جو بندہ مخلوق کے کام میں لگتا ہے, مخلوق کے کام آتا ہے, حتی لشانہ یاد رکھے اس کو ذلیل و خوار نہیں کرتا, اور حتی لشانہ ضرور اس کی مدد فرماتے ہیں. تو میرے عزیزوں اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں جو دوسری صفت بیان فرمائی الرحمن الرحیم, کہ اللہ تو بڑا مہربان ہے, نہایت ہی رحم والا ہے, اللہ نے دنیا میں اپنی ایک ہی صفت رحمان کا مظاہرہ کیا, اور یاد رکھے جو الرحیم ہے اس کا مظاہرہ اللہ آخرت میں کرے گا, اور اللہ آخرت میں ساری نعمتیں ہمیں دے گا, ایمان والوں کو دے گا, وہاں کسی کو بھی نہیں ملے گی سوائے ایمان والوں کے. وہاں تو اعلان ہوگا کہ ممتاز الیوم ایھا المجرمون, اے مجرموں اے نافرمانوں آج الگ ہو جاؤ, دنیا میں ساتھ میں تھے, دنیا کی نعمتوں سے آپ ایک ساتھ فائدہ اٹھا رہے تھے, آج یہاں تمہیں کچھ نہیں دیا جائے گا, جو کچھ دیا جائے گا, جو نعمتیں دی جائیں گی وہ میرے ایمان والے بندوں کو دی جائے گی. میرے عزیزوں تو انشاءاللہ اللہ کی یہ صفات ہمیں دنیا میں بھی کام آ رہی ہے اور آخرت میں ضرور کام آئے گی.